अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलर और मैं हूं आपका अपना एम शहजाद। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिसंबर का ये महीना कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, मुश्तरका मफादात के कामों से माली फ़वाइद का असूल मुमकिन है, जबकि विरासती इंश्योरेंस क्लेम से मुतल्लिका अमूर ख़ास तवज्जो के हामिल रहेंगे। आपके कैरियर और कारोबार को अच्छे मौके मिलेंगे। सेहतमंद इक़दामात और सेहत जिस्मानी से पहले बेहतर होने के बाइस घरेलू तंजीनो अरेश में ख़ास दिलचस्पी बढ़ेगी। आइडियाज़ को अमली जामा पहनाने की काबिलियत, मकासद के असूल के लिए रिस्क लेंगे। जज्बात की भरपूर अक्कासी, नज़्मो ज़ब्त, सब्र तहम्मुल और मुआमलात में रुकावट के बावजूद एहसन तरीके से ताख़ीर शुदा अमूर अंजाम देंगे। दरपेश गलत फहमियाँ दूर होने से तजदीद मरासम मुमकिनात में होगी। कैरियर, कारोबार और मुआहदे करते वक्त ख़ास एहतियात करें। जिनसे मुखालफ के अफराद से मोहतात रहें। सदकात ज़रूर दें। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे मरीख की लो बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सौर, तलबा व तलबात जो आला तलीम के असूल के लिए कोशां हैं, इस दौरान अप्लाई करें तो कामयाबी मिलेगी। कैरियर, कारोबार और कारोबारी मुआहदे अमल में आ सकेंगे। रूहानी मामलात खुशगवार, जबकि तख्लीकी सलाहियतें निखर कर सामने आएंगी। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास ख्वाहिशात जन्म लेने का बाइस बनेगी। ईमानदारी, इज़्ज़त व वक़ार में इजाफ़े का बाइस बनेगी, जबकि मुस्तहकम फ़ैसले और डिप्लोमेसी अपनाते हुए अहम कारोबारी मुआहदे अमल में आ सकेंगे। ज़ाती मकासद के तहत मुश्तरका अमूर का आगाज़, जबकि दूसरों से दरपेश गलत फहमियाँ दूर करने के लिए मुस्बत इक़दामात रहेंगे। गैर ज़रूरी ख़यालात बन सकते हैं, ख़ास एहतियात बरतें। बैरून मुल्क सफ़र में तख़ीर और तलबा तलीमी सरगर्मियों में ख़ास एहतियात करें। सदकात ज़रूर दें, ये आपकी मुश्किलात को कम करने का बाइस बनेंगे। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज जोज़ा, मुलाजमती, कैरियर और मुश्तरका मामलात, शरीक कार और शरीक हयात के साथ ख़ास रवाबत, गलत फहमियों का अजाला मुमकिनात में से होगा, जबकि इस दौरान मुश्तरका बुनियादों पर की गई इन्वेस्टमेंट माली फ़वाइद दिला सकेगी, जबकि विरासती मसाइल पंचायती सूरत हाल में हल कर सकेंगे। नफ्सियाती मसाइल का ख़ात्मा, जबकि लोग आपकी तहरीरो तकरीर से मुतासर हुए बगैर ना रह सकेंगे। ख़यालात, जबकि मशावरात, हर किस्म के फ़ैसलों से गुरेज करें। विरासती इंश्योरेंस क्लेम से मुतल्लिका अमूर अहसन तरीके से हल हो सकेंगे, जबकि आपको तजर्बाती रवैया कई एक मसाइल का मुस्बत हल निकालने में मदद देता है, तो आप तकनीकी मसाइल को भी अहसन तौर पर सर अंजाम दे सकेंगे। अगर आप अपनी
مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارہ کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج سرطان، ان دنوں میں درپیش مسائل اور مشکلات کو حل کر سکیں گے، جبکہ آپ کو اپنے معاملات میں نرم مزاجی سے کام لینا ہوگا۔ ازدواجی امور خاص اہمیت کے حامل ہوں گے۔ صدقات ضرور دیں، ہو سکے تو اپنے منفی اثرات سے خود کو محفوظ رکھیں۔ ملازمتی ذمہ داریوں میں کوتاہی بالکل نہ برتیں۔ مالی لین دین میں خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ شادی کے خواہشمند افراد کی کوشش کامیاب ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح قمر بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج اسد، آپ کو انعام، اولاد، محبت کے امور میں خاص توجہ حاصل ہوگی، جبکہ آپ کو صحت جسمانی کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ ملازمت کے خواہشمند افراد کی کوششیں کامیاب ہو جائیں گی۔ آپ کو آپ کی مرضی کے مطابق ملازمت ملنے کا اصول ممکن ہے۔ بغیر مشاورت کے کسی بھی قسم کے فیصلوں سے گریز کریں، جبکہ حادثاتی طور پر صورتحال تجربہ کار افراد کا تعاون حاصل رکھنے میں مدد دے گی۔ تجربات اور تخلیقی امور میں توجہ بڑھے گی، جبکہ دوسروں کے ساتھ خاص مقاصد کے تحت شراکتی بنیادوں پر کیے گئے خاص کام فوائد کے حامل رہیں گے۔ صحت جسمانی میں بہتری آئے گی۔ منفی اثرات سے محفوظ رہنے کے لیے صدقات ضرور دیں۔ حقیقت پسندی اور حقائق سے بڑھ کر بیان کرنا یا دیکھنا مثبت نہ ہوگا۔ حقائق کے مطابق فیصلے مثبت تبدیلیاں رونما کریں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح شمس بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج سنبلہ، عزیز و اقارب، رشتہ دار اور اندرون ملک سفر اخلاقی فوائد دلائے گا۔ زمین جائیداد پراپرٹی کی خرید و فروخت میں خاص دلچسپی، جبکہ حسب منشاء سواری کا اصول بھی ممکنات میں سے ہے۔ اولاد میں رہتے ہوئے رومانوی امور خاص توجہ کے مستحکم ہوں گے۔ نفسیاتی مسائل کا حل، جبکہ خیالات کا اظہار عزت و توقیر کو بڑھا دے گا۔ منتشر خیالات، غیر مستحکم فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ مخلصین سے مشاورات وقتاً فوقتاً کرتے رہیں، یہ آپ کے لیے اچھا ہوگا۔ ملازمتی امور میں حاسدین، ریشہ دوانیوں اور عشق و محبت میں ناکامی سے بچنے کے لیے آپ کو صدقات دینے چاہیے۔ تجرباتی رویہ اور تکنیکی صلاحیتیں بڑھنے سے حالات کے ساتھ بہتر طور پر چل سکیں گے اور مثبت اقدامات اور فیصلے بھی کر سکیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارہ کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج میزان، خانقی، خاندانی، زمینی
جائیداد، پراپرٹی اور سواری کے لین دین میں مالی فوائد کا اصول ممکنات میں سے ہوگا، جبکہ گھریلو تنظیم و عیش کی خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے۔ عشق و محبت کے امور خاص توجہ کے حامل ہوں گے، جبکہ دوسرے فریق کی قربت راحت لائے گی۔ صحت مند اقدامات صحت جسمانی بہتر جبکہ تخلیقی صلاحیتیں نکھرنے سے گھریلو تنظیم و عیش کر سکیں گے۔ عشق و محبت کے امور حساس جبکہ خواہشات جنم لے سکتی ہیں۔ ایمانداری، مستحکم فیصلے اور اہم کاروباری معاہدے عمل میں آ سکیں گے۔ ڈپلومیسی کے تحت کئی ایک مسائل کا ازالہ ممکن ہو سکتا ہے۔ ضروریات کے تحت مشترکہ بنیادوں پر اقدامات کا آغاز کر سکیں گے، لیکن خاندانی مسائل کا اندیشہ ہے۔ پہلے آپ جس سفر پر نکلیں تو اپنی سواری کو اچھی طرح سے چیک کر لیں۔ منفی اثرات سے خود کو محفوظ رکھنے کے لیے صدقات دیں۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج عقرب، جلد بازی اور جذباتی فیصلوں سے گریز کریں، جبکہ آپ کو نفسیاتی مسائل کا حل اور انداز گفتگو متاثر کن حالات میں رکھنی ہوگی۔ صحت مندانہ اقدامات، رومانوی امور بھی خوشگوار رہیں گے۔ جذبات کی بھرپور عکاسی، حقائق کے مطابق اقدامات اور خاص مقاصد کے تحت مشترکہ بنیادوں پر کام کر سکیں گے۔ غصے اور جذبات پر کنٹرول رکھیں۔ صبر و تحمل اور نظم و ضبط کے تحت معاملات کو تکمیل دے سکیں گے۔ مشکلات اور غلط فہمیوں کا ازالہ ممکن ہو سکے گا۔ دوسروں کو قائل کرنے کی قابلیت نکھر کر سامنے آئے گی۔ عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کے ساتھ درگزر سے کام لیں، یہ آپ کی رشتہ داری کو مضبوط بنا سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مریخ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج قوس، اس مہینے میں آمدن میں اضافہ ہوگا اور شروعات میں ہی کیے گئے کام فائدہ دلا سکیں گے۔ آپ کو مالی سعادت بھرپور ملے گی۔ اچانک سے زندگی میں آگے بڑھنے کے موقع ملیں گے۔ سیر و سیاحت کا شوق بڑھنے سے سفر پیش آ سکتا ہے۔ مالی لین دین میں خاص احتیاط کی ضرورت ہے۔ خود کو کئی ایک مسائل سے محفوظ رکھنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج جدی، زندگی کے معاملات میں خاص احتیاط برتیں۔ تجربہ کار افراد سے مشورہ ضرور کریں۔ مذہب اور روحانیت کے علاوہ فلاحی کاموں میں خاص توجہ بڑھ سکتی ہے۔ حالات کی مکمل تصویر کشی کرتے ہوئے مثبت اور مستحکم فیصلے عمل میں آ سکیں گے۔ اہم کاروباری معاہدے، ایمانداری اور فرض شناسی عزت و توقیر کو بڑھا دے گی۔ صبر و تحمل کا دامن تھامے رکھنے سے معاملات کی تکمیل ممکنات میں سے ہوگی، جبکہ غصہ اور جذبات پر بھی قابو رکھیں۔ ذہن پریشان اور خیالات منتشر ہو سکتے ہیں، لہذا احتیاط برتیں اور آپ کو اپنے معاملات میں
नरम मजाजी से काम लेने का मशवरा दिया जाता है। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़ोहल बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लोह आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज दिलू। बुरज दिलू से मुंसलिक अफराद को इस माह में माली लेन देन और शराकती अमूर भी ख़ास तवज्जो के हामिल होंगे। अहम कारोबारी अमूर, लेकिन बुज़ुर्गों से मशावरात ज़रूरी है। बिलखसूस आला तलीम के असूल के लिए ख्वाहिशमंद तलबात की कोशिशें कामयाब हो सकती हैं, लेकिन मेहनत करें, ख्वाहिश भी पूरी हो सकती है। ज़रूरी ख्यालात का इजहार और जज्बात पर कंट्रोल रखने की ज़रूरत है। नित नए तजर्बात और तमीरी सोच के बाइस मुश्तरका मफादात का असूल मुमकिन रहेगा। मंजर आम पर हासदीन आ सकेंगे और आप अपने अखराजात को कंट्रोल करने की कोशिश करें। तजर्बाती रवैया और तकनीकी महारत हासिल हो सकेगी। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़ोहल बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लोह आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज हौत। देर दीना ख्वाहिशात की तकमील, जबकि मुखलिस अहबाब का तावन मिलेगा। मुआमलात में इल्तवा और हालात में गलत फहमियों का अंदेशा है। इश्क व मोहब्बत के अमूर हसास और ख्वाहिशात जन्म ले सकती हैं। हक़ाइक़ के मुताबिक फ़ैसले और इक़दामात कर सकेंगे। जज्बात की भरपूर अक्कासी रहेगी। सेहत जिस्मानी बेहतर और हालात के मुताबिक मुस्बत इक़दामात कर सकेंगे। इस महीने में आपको 26 दिसंबर को ख़ास एहतियात करने की ज़रूरत है। अहद व पमा में पासदारी और जिनफ़े मुखालिफ से मोहतात रहें। आपको सदक़ात ज़रूर देने चाहिए। आप अपने मुआमलात के मुताबिक इक़दामात कर सकेंगे और आगे बढ़ने की लगन आप में जारी रहेगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नई आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।